السلام علیکم. وعلیکم السلام. بیٹھو بھائی جی، کرانی ہے سادہ ڈڈو والی مچھلی والی آنڈے والی سادہ سادہ 150 روپے والی بھائی جی، 30 روپے کا رکشا بھی کا ہوگا نا تھوڑے اتنے منہ دے. ٹھیک ہے جی. بول بھائی جی، کیوں جڑی ہے؟ ہاں جی. اچھا، کنیا چھوٹیاں کرنی ہیں؟ چھوٹیاں زیادہ نہیں کرنا. زیادہ نہیں کرنی. لک کے بال لانے بھا جی؟ لک کے بال لانے چنگے ہوں بھا جی. اور بھائی جی پاؤڈر لا دیے؟ لا دو جی. لو بھائی جی، بھائی جی شروع ہو گئی، 150 روپیہ دے دو. کٹ.